सवाल है जो भजन का जो आजम होता है सनत के अकॉर्डिंग और छह आजम पांच नहीं छह اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فجر میں دو اذان ہوتی تھی، فجر کے دو اذان، ایک اذان دیتے تھے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری اذان دیتے تھے ابن ام مکتوم، جو اندھے صحابی تھے وہ دیا کرتے تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ لا یمنعنکم اذان و بلال من سحورکم، کہ جب بلال اذان دیتے ہیں تو اگر تم سحری کر رہے ہو تو سحری مت چھوڑو، سحری کرتے رہو، کیونکہ یہ فجر کے وقت سے پہلے اذان دیتے تھے۔ تو یہ اذان کیوں دلواتے تھے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس کے بارے میں اسی حدیث میں یہ ذکر ہے کہ لِيُوقِذَ نَعِيمَكُمْ وَلِيُنَبِّهَ قَائِمَكُمْ، تاکہ وہ یا لیرجع قائمکم، یہ بھی جو ہے بعض روایتوں میں، کہ جو تم میں کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں، وہ لوگ لوٹ جائیں اور لوٹ کر کے سحری کر لیں، ابھی سحری کا ٹائم ہو گیا تو سحری کر لیں۔ اس کے لیے یہ اذان سن کر کے، اوپر گھڑیاں وغیرہ تو تھی نہیں تو لوگوں کو اس سے وقت کا اندازہ ہو جائے گا، یا جو سوئے ہوئے ہیں جلدی سے اٹھ کر کے سحری کر لیں، تو اس سحری کرنے کے لیے یا جو تہجد پڑھ رہے ہیں ان کو یہ بتانے کے لیے کہ اب جو ہے سحری کا ٹائم ہے، آپ جا کر کے سحری کر لو، اس کے لیے یہ اذان بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیتے تھے۔ اس کے بعد ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اذان دیتے تو فجر کی اذان دیتے تھے، فجر کا وقت داخل ہونے کے بعد، جس میں سحری نہیں کر سکتے، یعنی اب جو ہے جو بھی تھا اس کو اسٹاپ کر دینا، کھانا پینا وہاں سے روزہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہی طریقہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، تو اس لیے فجر کے وقت سے پہلے ایک اذان ہو جاتی تھی، وہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دیا کرتے تھے، اور فجر کے وقت ایک اذان ہوتی جو ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ، اس بقیہ جو ہے چار اذانیں ظہر عصر مغرب عشاء وہ اپنے ٹائم پر ہوتی تھی، تو اس طرح سے چھ اذان ہوتی تھی۔ یہ تو چونکہ وہ روزہ رکھنے کا ان لوگوں کا تو ایسے ہمیشہ کچھ نہ کچھ نفلی روزہ لوگ رکھتے ہی تھے، اور تہجد کی نماز بھی ہمیشہ جو ہے پڑھتے ہی رہتے تھے، آج کے زمانے کی طرح سے تو نہیں تھا نا کہ ہم لوگ جو ہے رمضان کے مہینے میں ہی جو ہے کریں، یہ بڑا مسئلہ ہو گیا نا آج جو ہے، کہ آج تو رمضان کے روزے بھی مشکل ہو جاتے ہیں لوگوں کے لیے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو جوانوں سے یہ بھی کہا کہ اگر شادی نہیں کر سکتے ابھی تو روزہ رکھو، تو روزہ رکھنے کی ہدایت تو ویسے بھی رہتی تھی، نفلی روزے بھی لوگ رکھتے تھے جو ہے، تو اس لحاظ سے وہ کبھی بھی کسی دن بھی رکھ سکتے ہیں، تو پھر ان کو ایک مسئلہ ہے کہ اب جو رکھ رہے ہیں یا قضا روزے جو عورتوں وغیرہ کے ہیں رکھ رہے ہیں تو سحری کے لیے ان کو اندازہ ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے یہ چلتی تھی اذان جی ویسا، فجر کی اذان دوسری، جو دوسری اذان ابن ام مکتوم دیتے نا وہی اصل فجر کی اذان ہوتی، ہاں جو ابھی ہم جو ہے ہمارے یہاں ہوتی ہے، پہلے والی اذان نہیں ہو رہی ہے، یعنی پہلی اذان ابھی نہیں ہوتی، کیونکہ لوگ تو دوسری اذان ہی مشکل سے سنتے ہیں، پہلے کہاں سے سنیں گے، وہ کون تہجد کی نماز پڑھتا ہے یا کس کو جو ہے، ابھی سحری کے لیے بھی لوگوں کے پاس گھڑیاں ہوتی ہیں، اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا، لوگ اٹھ سکتے ہیں، لوگ الارم لگا لیتے ہیں، الارم لگا کے اٹھ جائیں گے۔ ہاں وہ اصل مسئلہ یہ جو ہے، اصل یہ اگر سوال ہے آپ کا، یہ ایک مسئلہ ہے کہ الصلاۃ خیر من النوم،
یہ جو حدیث میں لفظ جو آتا ہے اذان کے لیے, فجر کی اذان کے لیے الصلاۃ خیر من النوم, تو یہ فجر کی اذان جو پہلی اذان ہے اس میں کہیں گے یا دوسری اذان میں کہیں گے؟ یعنی جو دو اذانیں ہوتی تھیں تو پہلی اذان میں یا دوسری اذان میں؟ اس میں شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ, وہ مشہور جو ہے محدث, ان کا اصل خیال یہ ہے, ان کی رائے یہ ہے کہ یہ پہلی اذان میں ہوتا تھا, اسی لیے جو اب اذان دیتے ہیں فجر کی, یہ تو دوسری اذان جو ہم جو دیتے ہیں تو یہ تو وقت ہونے کے بعد دیتے ہیں, تو یہ اس زمانے کی دوسری اذان تھی, تو دوسری اذان میں تو یہ لفظ نہیں بولتے تھے بلکہ پہلی اذان میں بولتے تھے, اس لیے دوسری اذان میں نہیں بولنا چاہیے, ان کی یہ رائے ہے. لیکن دوسرے لوگوں کی یہ ہے کہ نہیں, فجر کی اذان میں یہ لفظ بول, یہ الفاظ بول سکتے ہیں, کیونکہ یہ ابو محذورہ ایک صحابی ہیں, ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھائی اذان, اس میں فجر کی اس میں ذکر ہے اس کا, الصلاۃ خیر من النوم کا, وہ جو روایتیں ہیں اس میں تھوڑا وہ کمزوری اس کو بتاتے ہیں, لیکن اس کی جو کئی روایتیں ہیں سب ملا کر کے ایسا جو ہے ثابت ہو جاتا ہے کہ فجر کی اذان میں یہ بول سکتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم.